یہ جناب اطہر حسین صاحب مرحوم ان کے یہ چہلم کی کے صلی اللہ کے مجلس ہے. ان کے بیٹے ڈاکٹر اسد عباس صاحب بھی بہت ہی مشہور و معروف شخصیت ہیں. خود اطہر حسین صاحب مرحوم بھی بہت ہی معروف شخصیت رہے یہاں کی, بہت مشہور شخصیت. وکالت میں بہت ہی ان کو شہرت تھی, اور خاص طور سے غریبوں کی مدد کرنا, بے سہاروں کو سہارا دینا, اس کے علاوہ اور جو مسجدوں کی تعمیر, یہاں جو کربلا سول لائن ہے ان میں بھی بڑا کنٹریبیوشن ان کا رہا ہے, بہت ان میں اس کی خدمت کی ہے. اور دیکھیے اولاد جو ہوتی ہے وہ خود بتا دیتی کہ باپ کیسا ہے. تو ان کے بیٹے جو ہیں جناب ڈاکٹر اسد عباس صاحب, تو وہ بھی بے انتہا خدمت کر رہے ہیں, بے انتہا خدمت کر رہے ہیں. عام طور سے ڈاکٹر بدنام ہو جاتے ہیں صاحب کہ وہ فیس زیادہ لیتے ہیں, علاج ہے ان کو, ہم نے دیکھا کہ کمیشن لیتے ہیں, یہ کو آئیے تو لکھ دیتے ہیں کہ فلاں جگہ مفت میں دے دو, فلاں جگہ ایم آر آئی ہو جائے فلاں. تو یعنی جو اپنا حصہ ہے وہ غریبوں میں بانٹ دیتے ہیں, تو ان کو ملنا چاہیے شیئر, وہ غریبوں میں بانٹ دیتے ہیں. وہ یہ بہت خصوصیت, بہت اچھی بات ان میں ہے. اسے یہی نہیں بلکہ اپنی محنت کی کمائی سے اور اپنے خون پسینے کی کمائی سے یہ لوگوں کو زیارت کے لیے بھیجتے ہیں, کربلا بھیجتے ہیں. خود ایک اپنا گھر انہوں نے تیار کیا تھا, بڑا خوبصورت گھر سجاد باب لکھنؤ میں, اتنا خوبصورت گھر ہے کہ میں تو جا کر دیکھ چکا ہوں. اس کو انہوں نے امام باڑے کے لیے وقف کر دیا, یہاں مجلسیں ہوں, یہاں ماتم ہو, یہاں عزائے امام حسین. تو نیک کاموں میں ان کے والد بھی بہت بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے تھے, اب ان کے صاحبزادے جو ہیں وہ بھی بہت ہی بڑھ چڑھ حصہ لیتے ہیں. اور یقیناً جس باپ نے ایسے بیٹے کی تربیت کی ہے, تو وہ نیک کام اگر کر رہا ہے تو باپ کو بھی اس کا ثواب ملتا ہے.